بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم پیارے دوستو، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتا ہوں آپ سب لوگ ٹھیک ہوں گے اور آپ سب لوگوں کی ارننگ بھی بہت اچھی ہو رہی ہوگی. پیارے دوستو، میں آپ کے اپنے چینل ارننگ تھنگز کے ساتھ حاضر ہوں. پیارے دوستو، اس چینل میں میں آپ کے لیے فری مائننگ سائٹس، ارننگ اور مائننگ سائٹس لے کے آتا ہوں. تو جو دوست نئے ہیں پلیز چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل کا آئیکون پہ دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ آپ کو بآسانی مل سکے اور آپ کی ارننگ میں اور زیادہ بہتری ہو سکے. تو فرینڈز، چلتے ہیں آج کی سائٹ کی طرف. پیارے دوستو، جیسے ہی آپ نیچے دیے گئے لنک پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے ایک سائٹ اوپن ہوگی. فرینڈز، یہ نیوز فری بٹ کوئن مائننگ سائٹ ہے. یہ آپ کو سائن اپ بونس جو ہے وہ 300 گیگا ایشز دے گی. تو فرینڈز، جیسے ہی آپ نیچے دیے گئے لنک پہ کلک کرتے ہیں تو آپ کے سامنے کچھ اس طرح کا ڈیش بورڈ اوپن ہوگا. جی، تو فرینڈز آپ دیکھ سکتے ہیں یہ سائٹ ہے. یہاں پہ فرینڈز، یہ آپ کو ابھی تک کی سائٹ کو چلتے ہوئے 2 ڈیز ہوئے ہیں. یہ دیکھیں، ہیز بن ورکنگ 2 ڈیز اور یہاں پہ 1230 یوزرز ہو چکے ہیں اور یہ اتنے بٹ کوئنز جو ہے ساتوشیز جو ہیں یہ پیڈ کر چکی ہے. تو فرینڈز، یہاں پہ آپ جب آئیں گے تو آپ کو یہ سائن اپ بونس جو ہے وہ 3 گیگا ایشز جو ہے وہ دے گی. تو فرینڈز، اس کے علاوہ اگر آپ یہاں پہ ریفرنس کرتے ہیں تو آپ کو ریفرنس کمیشن جو ہے وہ بھی ملے گا، جو کہ یہاں پہ آپ دے سکتے ہیں. فرسٹ لیول پہ 7% ہے، سیکنڈ لیول پہ 2% اور تھرڈ لیول پہ 1% ہے. تو فرینڈز، چلتے ہیں سائٹ کی طرف. جیسے ہی آپ نیچے دیے گئے لنک پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے یہ سائٹ کا ڈیش بورڈ اوپن ہوگا. یہاں پہ آپ نے سائن ان کے بٹن پہ کلک کرنا ہے. جیسے ہی آپ سائن ان کے بٹن پہ کلک کرتے ہیں تو آپ کے سامنے ایک فارم اوپن ہوگا جو کہ آپ نے فل کرنا ہے. جی، تو فرینڈز، یہ آپ کے سامنے فارم اوپن ہو جائے گا. یہاں پہ آپ نے اپنا فل نیم ڈالنا ہے. اس کے بعد یہاں پہ آپ نے اپنا یوزر نیم ڈالنا ہے. کوئی سا بھی یوزر نیم ڈال دیں. اس کے بعد یہاں پہ آپ نے اپنا ای میل ایڈریس ڈالنا ہے اور یہاں پہ پاسورڈ ڈالنا ہے. پاسورڈ ڈالنے کے بعد آپ نے یہ کیپچا فل کرنا ہے. کیپچا فل کرنے کے بعد آپ نے سائن ان کے بٹن پہ کلک کر دینا ہے. تو فرینڈز، یہ آپ کو سائٹ کے مین ڈیش بورڈ کے اوپر لے جائے گا. اگر سائٹ کے مین ڈیش بورڈ کے اوپر نہیں جاتے تو آپ کو یہ سائن ان کے جو پیج ہے اس پہ لے جائے گا. فرینڈز، یاد رہے، اس کا کوئی بھی میل وغیرہ آپ کے میل باکس میں نہیں آئے گی. جسٹ آپ نے اس پہ سائن ان کرنا ہے اور سائن ان کے بعد آپ کو یہ سائٹ جو ہے اب ڈیش بورڈ پہ لے جائے گی. تو فرینڈز، میں یہاں پہ پہلے سے رجسٹر ہوں تو میں یہاں پہ سائن ان کرتا ہوں. جی، تو فرینڈز، یہاں پہ آپ نے اپنا ای میل ایڈریس ڈالنا ہے. یاد رہے، یہاں پہ آپ نے اپنا ای میل ایڈریس ڈالنا ہے. یہاں پہ پاسورڈ ڈالنے کے بعد یہ کیپچا فل کرنا ہے. کیپچا فل کرنے کے بعد سائن ان کے بٹن پہ کلک کر دینا ہے. جیسے ہی آپ سائن ان کے بٹن پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے سائٹ کا مین ڈیش بورڈ جو ہے وہ اوپن ہو جائے گا. جی، تو فرینڈز، یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جیسے ہی آپ سائن ان ہوئے تو یہاں پہ ہم سائن ان ہونے کے بعد یہ دیکھیں، یہ آپ کو فری کی 300 گیگا ہیشز پاور جو ہے وہ مل چکی ہے. اور یہاں پہ فرینڈز، میری فری کی مائننگ جو ہے وہ چل رہی ہے. تو فرینڈز، اس کے علاوہ اگر آپ یہاں پہ وڈرا پہ کلک کریں گے تو یہاں پہ آپ کو مل جائے گا کہ آپ کتنی اماؤنٹ جو ہے وہ یہاں سے وڈرا کر سکتے ہیں. تو فرینڈز، ہم وڈرا پہ کلک کرتے ہیں. جی، تو فرینڈز، یہاں پہ دیکھیں، یہ کہہ رہا ہے کہ یہ فرینڈز لکھا ہوا ہے کہ جب آپ کی اماؤنٹ 0.0025 ہو جائے گی تو آپ یہاں سے جو ہے اپنا وڈرا جو ہے وہ لگا سکتے ہیں. تو فرینڈز، اس کے علاوہ یہاں پہ اگر آپ ڈپازٹ کرنا چاہیں تو وہ بھی کر سکتے ہیں. اگر آپ یہاں پہ ریفرل پروگرام پہ کلک کرتے ہیں، جیسے آپ ریفرل پروگرام پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے آپ کا ریفرل لنک آ جائے گا. فرینڈز، یہ دیکھیں، یہ آپ کا ریفرل لنک ہوگا. آپ اس کو کاپی کر کے اپنے فرینڈز میں شیئر کریں، اس سے آپ کی ارننگ میں اور زیادہ اضافہ ہوگا. اس کے علاوہ فرینڈز، اگر آپ ڈپازٹ پہ کلک کرتے ہیں تو آپ کے سامنے ڈپازٹ کا آپشن آ جائے گا. یہاں پہ فرینڈز، آپ جو ہے یہاں پہ انویسٹ کر کے اپنی فری کی ارننگ جو ہے وہ اور زیادہ بڑھا سکتے ہیں. منیمم ڈپازٹ پوائنٹ فرینڈز 0.002 ہے اور یہاں پہ اگر آپ یہ انویسٹ کرتے ہیں تو فرینڈز، آپ کو یہاں پہ فری کی یہاں پہ جو آپ کی ہوگی، یہ آپ نے ڈپازٹ کیا ہوگا، یہ آپ کو 10 ڈیز میں آپ کا جو پورا ہے وہ آپ کو مل جائے گا. تو فرینڈز، یہ سائٹ تھی. جو دوست نئے ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل کے آئیکن پہ دبا دیں. اور جو دوست اس سائٹ پہ جوائن ہونا چاہتے ہیں، میں نے اس کا لنک جو ہے وہ نیچے دے دیا ہے، وہ یہاں